पीस टीवी उर्दू पर। इस बुनियाद पर यह आयत तिलावत की गई, इसमें यह मैसेज पास करना था। यह अफसोस की बात है कि निकाह होता है, आयतें पढ़ी जाती हैं बतौर बरकत के, कोई इस बात को समझाने के लिए तैयार होता ही नहीं। हालांकि निकाह की महफिल में अगर इस किस्म की बात की जाए तो इसके बड़े अच्छे नतायज हों। फिर उसी आयत का है कि वतसालून बिही वल अरहाम, कि ये रिश्ता अल्लाह कहता है कि तुम मेरे नाम पर मांग रहे हो, यानी अल्लाह के नाम पर रिश्ता मांगा जाता है। आपने देखा है कभी फकीर आपके पीछे पड़ जाता है, बोलता भैया कुछ दे दो, भैया खिला दो। जब देखता है कि यार ये किसी चीज से नहीं पिघल रहा तो क्या बोलता, भैया अल्लाह के नाम पे दे दो। अब आप जब वो अल्लाह के नाम पे मांग लेता है ना तो आप अंदर से पिघल जाते हैं और उसको कुछ दे देते, जाओ भाई ले जाओ। यहां पर भी जो वास्ता दिया गया है कि मैं ये लड़की तुमसे तलब कर रहा हूं ना, अल्लाह के नाम पर ये रिश्ता मुझे दो। अब जब अल्लाह के नाम पर आपने रिश्ता मांगा है तो अब अल्लाह के नाम की कदर करो। बीच में जो विटनेस है वो परवरदिगार आलम है, लिहाजा तुम्हारा बर्ताव बीवी के साथ हमेशा ऐसा होना चाहिए कि तुम ये समझो कि ये जो है हम अल्लाह के नाम पर हमने इस रिश्ते को मांगा है, परवरदिगार आलम के नाम की हमको लाज रखनी है। इस बुनियाद पर यह आयत पढ़ी जाती है। अब दूसरी आयत आइए, दूसरी आयत में क्या है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा, कि ऐ ईमान वालो बातें बड़ी सीधी सीधी किया करो। अच्छा, बातें सीधी किया करो। अब सवाल यह है कि इस आयत का निकाह से क्या ताल्लुक है, बातें सीधी सीधी किया करो। होता यह है ना कि जब शादी होती है तो आपको मालूम है ताल्लुकात कैसे खराब होते हैं। लड़की वाले की तरफ से कोई बात छोटी सी लड़के वाले को बता दी गई, लड़के वाले की बात कोई छोटी सी लड़की वाले को पहुंच गई, अब आपस में ताल्लुकात खराब होना शुरू हो गए। अगर आप उनकी जड़ में जाएं ताल्लुकात के खराब होने की, तो आप देखेंगे कि कोई बड़ी बात नहीं है। परवरदिगार आलम ने जो आयत नाजिल की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका सिलेक्शन निकाह के मौके पे किया कि ऐ लोगो, निकाह के महफिल वालों, ऐ शौहरों, ऐ बीवी बनने वाले, ऐ बीवी होने वाली लड़की या उनके घर वाले, भाई देखो तुम्हारा ये दोनों रिश्ता होने जा रहा है ना, जरा बातें जो है ना वो सोच समझ कर करना। ऐसा नहीं हो कि रिश्तेदारी के बाद फिर दोनों के दरमियान में जो है वो ना इत्तेफाकी पैदा हो जाए। लिहाजा अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत को पढ़कर के ये मैसेज पास किया कि बातें जो करना जरा सीधी सीधी करना। अच्छा, फिर तीसरी बात, तीसरी जो आयत है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, क्या मुसलमानों याद रखो मौत हर शख्स को आनी है, अल्लाह से डरो। अब सवाल यह है, बड़ा ही अजीब व गरीब बात है कि निकाह के महफिल में आप किसी के पास जाकर बोलें कि यार शादी मुबारक हो, फिर दूसरे कान में बोलें कि यार ऐसा है ना कि अपनी मौत को याद रखना है। वो सोचेगा यार ये अजीब आदमी है, हमारी खुशी में भंग कर रहा है, देखो खुशी का मौका है आकर के मौत की बात करता है। लेकिन हकीमों के हकीम ने इस आयत की तिलावत की, निकाह की महफिल है, लोग बैठे हुए हैं, खुशी का माहौल है और नबी के वसल्लम तिलावत कर रहे हैं कि ऐ लोगों जो यहां बैठे हो, ऐ निकाह में शरीक लोग, और खासकर वो बंदा जो निकाह करने जा रहा है, वो मौत को याद रखो। मौत क्या इस वक्त से, ये जो ओकेजन है, शादी का ओकेजन है, इसका मौत से क्या ताल्लुक है, क्यों मौत की बात कही जा रही? हकीकत ये है ना कि इंसान जो है दो मौके पे बड़ा बहक जाता है, खुशी के मौके पे, गमी के मौके पे। गमी में खुदा का इनकार कर बैठता, खुशी में जो है वो इतना बहक जाता है कि अल्लाह को भूल बैठता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताना चाहते हैं कि खुशी का मौका है, लेकिन याद रखना मरना सबको है। इस बुनियाद पर ये आयतें हमारे सामने तिलावत की जाती हैं। अब अगर ये इस तरह की महफिल हो और इस किस्म की बातें की जाएं तो बात लोगों को समझ में आए कि हकीकत में इन आयतों का सिलेक्शन क्यों किया गया है। अच्छा, अब तीसरी बात, जो निकाह का जो मकसद है कि निकाह का मकसद क्या है, शादी, व्हाट इज द पर्पस ऑफ मैरिज, मैरिज का जो मकसद है, शादी है, वो शादी का मकसद क्या है? शादी का असल मकसद अल्लाह के नजदीक ये है कि लितस्कुनू इलैहा, ताकि तुम सुकून हासिल करो। कौन? दोनों। अगर शादी होने के बाद मियां बीवी के दरमियान में किर डेली हो रही है ना, तो हकीकत में अल्लाह के नजदीक इस शादी का मकसद खत्म हो गया है। पर्पस ऑफ मैरिज जो है वो फेल है। ऐसे मौके पर ही नबी के फरमाया कि अगर ऐसी बात हो गई तो बेहतर ये कि दोनों आदमी जुदा हो जाओ।
کیونکہ اگر روزانہ ایسے کرکر کر کے زندگی گزاریں گے تو ٹینشن ہوگا سوسائٹی میں کرپشن ہوگا. تو مین مقصد یہ ہے کہ سکون ہو. اب سوال یہ ہے کہ وہ سکون کیسے ہو. یہ ایک بڑا ہی ٹپیکل سوال ہے کہ وہ سکون کیسے ہو. معلوم آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس سکون کے لیے کیا کیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وَجَعَلْنَا بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, کہ ہم نے تمہارے درمیان میں یعنی میاں بیوی کے درمیان میں ہم نے جو ہے بڑی محبت رکھی ہے اور بڑی شفقت رکھی ہے. ابوالکلام آزاد لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ دو لفظ استعمال کیا. ایک استعمال کیا محبت کا لفظ اور ایک استعمال کیا شفقت کا لفظ. دونوں لفظ الگ الگ کیوں استعمال کیا؟ تو ابوالکلام آزاد کہتے ہیں کہ محبت کی گاڑی شروع میں جب شادی ہوتی ہے تو 30-40 سال تک تو دونوں کے درمیان میں محبت اس بنیاد پر ہوتی ہے کہ بھئی دونوں کو جو ہے وہ ازدواجی تعلقات میں بڑی دلچسپی ہے جس کو آپ سیکس کہتے ہیں. تو وہ 40 سال 42 سال تک تو اس بنیاد پر جو ہے وہ گاڑی چلتی رہتی ہے. لیکن 40 سال کے بعد حقیقت میں اب میاں بیوی کو اتنی ضرورت نہیں رہی تھی آپس میں, لہذا اب جو گاڑی چلتی ہے نا وہ شفقت کی بنیاد پر چلتی ہے. تو شروع کی گاڑی جو چلتی ہے وہ محبت کی بنیاد پر چلتی رہتی ہے اور 40 کے بعد جب بندہ ہوتا ہے تو شفقت کی بنیاد پر. آپ نے دیکھا ہے بوڑھے ہو گئے ہیں 50 60 70 سال کے ہیں, میاں بیوی دونوں آپس میں بیٹھے ٹکر ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, بڑی محبت ہے. حقیقت میں وہ شفقت سے گاڑی چل رہی, ورنہ اب ایک دوسرے کو جو اصل جو شادی ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے وہ ان دونوں کو ضرورت نہیں رہی. پھر بھی لیکن ایک دوسرے پر جان دے رہے ہیں. وہ جان دینے کی وجہ یہ ہے کہ اب اللہ تعالیٰ نے اس محبت کو شفقت سے بدل دیا ہے تاکہ سکون کے ساتھ معاملہ چلتا رہے. تو پروردگار عالم نے سکون کے لیے یہ بات فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہم کو رہنمائی دی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو عورت جو ہے نا وہ پسلی سے پیدا ہوئی ہے. کس سے پیدا ہوئی ہے؟ پسلی سے پیدا ہوئی ہے. آپ کو معلوم ہے پسلی کا جو ڈیزائن ہے نا وہ ٹیڑھا ڈیزائن ہے. پسلی کا ڈیزائن جو ہے وہ ٹیڑھا ڈیزائن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اس پسلی کو سیدھی کرنے کی فکر کرو گے نا تو توڑ دو گے, لہذا اس پسلی کو آپ سیدھی کرنے کی کبھی بھی فکر نہیں کریں بلکہ اس پسلی کو ہمیشہ اسی حال میں استعمال کریں. اب سوال یہ ہے عورت اس پہ بڑی ناراض ہوتی ہے کہ دیکھو حدیث میں آیا نا کہ ہم ٹیڑھے لوگ ہیں, ہمارے مزاج میں ٹیڑھا پن ہے. میں کہتا ہوں عورت کے مزاج میں اگر یہ ٹیڑھا پن نہیں رہے تو گاڑی ہی نہیں چلے گی. کیوں معلوم آپ کو؟ مثال کے طور پر اگر ٹیڑھا پن نہیں ہوتا, آپ دیکھیں ابھی آپ کی بیوی کو یہ معلوم ہو جائے کہ آپ کسی لڑکی سے ہنس کر بات کیے ہیں, اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ کسی لڑکی سے ذرا زیادہ ان کے اب ربط ضبط ہوئے ہیں, اور دیکھو اس کی ناراضگی وہ اتنا ٹیڑھا پن دکھلاتی ہے. حقیقت میں اگر اس کے اندر یہاں ٹیڑھا پن نہیں ہو بلکہ وہ کہیں ہاں یار یہ بڑی اچھی بات ہے تم فلاں لڑکی سے بھی بات کر لیتے ہو, ماشاءاللہ تمہارے اندر بڑے گٹس ہیں, وہ کبھی ایسا نہیں کہتی. اگر وہ خدا نہ خواستہ یہ جملہ بولنا شروع کر دینا تو ہم تو آزاد پنچھی ہیں, ہم کو اس نے ذرا سے دیکھا نا کسی لڑکی سے ذرا سے بات کرنے میں مسکراہٹ بھی آ گئی نا تو گھر جا کر کے ہم کو فوراً سبق اس کو سنانا ہے, اس نے لیسن ہمارا لینا ہے. کیا بات ہے, بڑا ہنس ہنس کے بازار آج گئے تھے اس سے بات کر رہے تھے. وہ جو اس نے ٹیڑھا پن اللہ نے اگر اس کے درمیان میں نہیں رکھا ہوتا تو حقیقت میں اتنا معاملہ ڈس بیلنس ہو جاتا. ہم تو عورت کے ٹیڑھے پن کو حسن سمجھتے ہیں کہ پروردگار عالم نے ٹیڑھا پن رکھ کر کے ہم مردوں کو کنٹرول میں رکھا ہے, ورنہ ہم مرد تو بہت بہکنے والے ہیں. اس وجہ سے اللہ کے رسول نے کہا کہ اس کو ٹیڑھے پن میں یوز کرو. اور یقینی بات ہے کہ کتنی چیزیں ایسی ہیں جس کے اندر کرو ہوتا ہے, اس کرو میں حسن ہوتا ہے. عورت میں بھی اللہ نے یہ ٹیڑھا پن رکھا ہے تاکہ مرد کنٹرول میں رہیں, اور یہ اس کا حسن ہے. تو نہ لڑکیوں کو اس بات کی شکایت کرنی چاہیے کہ اللہ کے رسول نے کہا ہم بولے ٹیڑھے ہیں, کہ بہت سی جگہ ٹیڑھے پن سے کام چلتا ہے. ہم اردو میں محاورہ استعمال کرتے ہیں کہ بھائی سیدھی انگلی سے گھی نہیں نکلتا. تو یہاں پہ جو ٹیڑھا پن عورت کا ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے. اور ہم کو بھی سمجھنا چاہیے مردوں کو. مرد یہ سمجھتے ہیں کبھی کبھی تانا دیتے عورتوں کو کہ یار تم لوگوں کو تو بارے میں حضور نے کہا ہے کہ تم لوگ ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہو. نہیں, اس کو حسن سمجھنا چاہیے. اچھا کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ سسرال والے, خاص کر مطلب لڑکی کے سسرال والے, وہ بڑا ناراض ہوتے, کہتے ہیں یار لڑکی جو ہے 4 دن ہوا بیوی آئی ہے اور لڑکا اسی کے پیچھے لٹو کی طرح ناچ رہا ہے. اسے یہ معلوم نہیں یہ ناچنا شروع کیوں کیا اس نے. ناچنے کی اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید نے کیا کہا کہ وَجَعَلْنَا بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, یہ محبت ہم نے ڈالی ہے. یہ جو میاں بیوی کی محبت ہے نا یہ محبت پروردگار عالم نے ڈالی ہے. اب بیچارہ اگر وہ لٹو کی طرح ناچ رہا ہے تو اس میں وہ کیا کرے, وہ پریشان ہے, کیونکہ یہ تو انجیکشن پروردگار عالم نے لگایا ہے.
اس میں بیچارے کا اس کا کوئی قصور بھی نہیں ہے، وہ کیا کرے؟ تو لڑکی والوں کو بھی اس آیت کے پیش نظر اس بات کو سمجھنا چاہیے